बुलेटिन का आगाज करें और सबसे पहले आपको बताएं कि डेंगू के केसेस में बतदरीज इजाफा जारी। डेंगू बुखार के मजीद 60 नए मरीज सामने आ गए। लाहौर के अस्पतालों में डेंगू बुखार के 134 मरीज ज़ेर इलाज हैं। 24 घंटों के दौरान शहर के 1746 मुकामात से लार्वा बरामद होने पर तलब कर दिया गया है। आपको बताएं कि डेंगू के मरीजों में मुसलसल इजाफा हो रहा है। डेंगू बुखार के मजीद 60 नए मरीज सामने आ गए। लाहौर के अस्पतालों में डेंगू बुखार के 134 मरीज ज़ेर इलाज हैं। 24 घंटों के दौरान शहर के 1746 मुकामात से लार्वा बरामद होने पर तलब कर दिया गया है। डेंगू के केसेज में बतदरीज इजाफा जारी। डेंगू बुखार के मजीद 60 नए मरीज सामने आ गए। लाहौर के अस्पतालों में डेंगू बुखार के 134 मरीज ज़ेर इलाज। 24 घंटों के दौरान शहर के 1746 मुकामात से लार्वा बरामद होने पर तलब कर दिया गया है। आपको बताएं कि डेंगू के मुसलसल वार जारी हैं। डेंगू बुखार के मजीद 60 नए मरीज सामने आ गए। लाहौर के अस्पतालों में डेंगू बुखार के 134 मरीज ज़ेर इलाज। 24 घंटों के दौरान शहर के 1746 मुकामात से लार्वा बरामद होने पर तलब कर दिया गया है। माह सितंबर में मशरूत तौर पर फ्यूल प्राइस एडजस्टमेंट चार्ज न करने का फैसला किया गया है। सिंगल फेज मीटर सार्फिन को सितंबर में FPA चार्ज नहीं की जाएगी। जुलाई में 300 यूनिट्स इस्तेमाल पर FPA चार्ज नहीं होगी। नेपरा ने माह जुलाई में ₹4.34 फी यूनिट चार्ज करने की मंजूरी दे दी है। आपको बताएं कि माह सितंबर में मशरूत तौर पर फ्यूल प्राइस एडजस्टमेंट चार्ज न करने का फैसला। सिंगल फेज मीटर सार्फिन को सितंबर में FPA चार्ज नहीं की जाएगी। जुलाई में 300 यूनिट से इस्तेमाल पर FPA चार्ज नहीं होगी। नेपरा ने माह जुलाई में ₹4.34 फी यूनिट चार्ज करने की मंजूरी दी है। नेपरा ने जुलाई में ₹4.34 फी यूनिट के हिसाब से फ्यूल प्राइस एडजस्टमेंट चार्ज करने की मंजूरी दी थी, जो रवा माह के बिजली के बिलों में चार्ज होनी थी। ताहम हुकूमत ने सितंबर की बिलिंग में फ्यूल चार्ज वसूल करने से रोक दिया है। हुकूमत ने सिंगल फेज मीटर्स के हामिल सार्फिन से सितंबर में वसूली न करने का फैसला किया। इस हवाले से वजारत पावर DN ने तमाम कंपनीज को मरासला भिजवा दिया। मरासले के मुताबिक पहले से प्रिंट होने वाले बिलों की तरमीम की जाएगी, जबकि बिलों की अदायगी पर आइंदा माह रिलीफ दिया जाएगा। आइए सब मिलकर सैलाब ज़दगान की मदद करें। हेड ऑफिस में सिटी न्यूज़ नेटवर्क का इमदादी कैंप जारी है। सिटी न्यूज़ नेटवर्क की जानिब से राशन से भरा इमदादी ट्रक रवाना कर दिया गया है। इमदादी सामान में अशिया खुरनोश, पानी की बोतलें, दूध और दीगर सामान शामिल है। खिदमत के मिशन में आप भी आगे बढ़िए और सिटी 42 का साथ दीजिए। सिटी न्यूज़ नेटवर्क के इमदादी कैंप जो है वो जारी है, जहाँ ताजिर और दीगर शोबाह ज़िंदगी से वाबस्ता अफराद की बड़ी तादाद में इमदाद जमा करा रहे हैं। सिटी 42 नेटवर्क के हेड ऑफिस से इमदादी सामान से लदा एक ट्रक मुतासरा इलाके के लिए रवाना कर दिया गया है। इमदादी सामान में घी, आटा, दालें, चावल, पानी और अद्वियात शामिल हैं। दूसरी जानिब आपको बताएं कि शहर की अहम शाहराएं और फ्लाईओवर्स पर अंधेरे का राज है। शंघाई फ्लाईओवर, जिसको इंतहाई खूबसूरती के साथ बनाया गया है, अंधेरे की वजह से इसकी रौनक मदम हो जाती है और लोगों को रात को गुजरने में शदीद मुश्किलात का सामना करना पड़ता है। इस हवाले से मज़ीद तफसीलात जान लेते हैं अब्दुल्ला मारूफ से। जी अब्दुल्ला, आगाह कीजिएगा। शहराओं और मुख्तलिफ फ्लाई ओवर्स पर लाइटिंग का प्रॉपर इंतजाम ना होने की वजह से रात को फ्लाई ओवर जो है अंधेरे में डूब जाते हैं, जिसकी वजह से लोगों को शदीद मुश्किलात का सामना करना पड़ता है। इस वक्त मैं शंघाई फ्लाई ओवर पर मौजूद हूँ, जो एक तारीखी और अहम जो है फ्लाई ओवर है। यहाँ पे किसी किस्म की जो लाइटिंग का इंतज़ाम नहीं है, जिसकी वजह से यहाँ पे रात को गुजरने में लोगों को गुजरने में शदीद मुश्किलात का सामना है और वारदातों में भी मुसलसल इजाफा होता जा रहा है। इसके साथ साथ ये एक खूबसूरत तरीके से बनाया गया है। अगर यहाँ पे मुख्तलिफ और रंग बिरंगी लाइट्स लगाई जाएँ तो ये शहर की शान और शौकत में मज़ीद इजाफा कर सकता है। लोगों का कहना है कि रात को यहाँ से गुजरने के शदीद मुश्किलात का सामना करना पड़ता है। अक्सर औक़ात जो है यहाँ पे राहज़नी और दीगर जो चोरी के वारदातों का सामना करना पड़ता है, जिसके बायस ये जो फ्लाई ओवर है, लोग यहाँ से जब गुजरना नामुमकिन समझते हैं और दूसरे जो रास्ते हैं उनका इस्तेमाल करते हैं। हुकूमत को चाहिए कि इस तरह के जो तारीखी और अहम फ्लाई ओवर्स हैं उनको इंतहाई खूबसूरती के साथ सजाया जाए, ताकि शहर की शान और शौकत में मज़ीद इजाफा किया जाए। ठीक है अब्दुल्ला मारूफ, आपका बहुत शुक्रिया। हज़रत दाता गंज बख्श रहमतुल्लाह अलैह के 979वें सालाना उर्स की 3 रोज़ा तकरीबात इख्तिताम पजीर।
खतीब दाता दरबार मस्जिद मुफ्ती रमज़ान सियालवी ने इख्तितामी दुआ करवाई। आखिरी रोज़ ज़ायरीन और अकीदतमंदों की बड़ी तादाद ने मज़ार पर हाज़िरी दी। सूफी बुजुर्ग हजरत अली बिन उस्मान अल मरूफ दाता गंजबख्श रहमतुल्लाह अलैह के उर्स की तकरीबात का आगाज जुमेरात के रोज रस्म चादरपोशी की अदायगी से हुआ था, जिसके बाद 3 रोज तक जामा मस्जिद दाता दरबार में महफिल किरात व नात और रूहानी इज्तिमात का सिलसिला जारी रहा, जबकि समा हॉल में महफिल समा का भी इनेकाद किया गया। जामा मस्जिद दाता दरबार में इख्तितामी दुआ से कबल खत्म शरीफ की महफिल मुनक़िद हुई। खत्मुल अंबिया, खत्म गौसिया, खत्म खाजगान और दुरूद सलाम का नजराना पेश किया गया। खत्म शरीफ की महफिल में डायरेक्टर जनरल मजहबी अमूर पंजाब डॉक्टर ताहिर रजा बुखारी, एडमिनिस्ट्रेटर दाता दरबार शाहिद हमीद विर्क ने शिरकत की, जबकि मैनेजर दाता दरबार ताहिर मकसूद, चेयरमैन अमूर मजहबिया कमेटी दाता दरबार शाहिद हमीद कादरी समेत ज़ायरीन और अकीदतमंद बड़ी तादाद में शरीक हुए। उर्स तकरीबात के दौरान ज़ायरीन में लंगर की तकसीम भी जारी रही, जबकि दूध की रवायती सबील के जरिए अकीदतमंदों की तवाज़ो की गई। पुलिस और जिला इंतजामी की जानिब से सिक्योरिटी के सख्त इंतजामात किए गए थे। कैमरा टीम और साथी रिपोर्टर अब्दुल्ला मारूफ के साथ शाहिद सिप्रा, सिटी 42। DC लाहौर मोहम्मद अली अशियाए ज़रूरिया की कीमतों, फ्राहमी और सफाई का जायज़ा लेने के लिए फील्ड में मुतहरिक। डिप्टी कमिश्नर ने दाता दरबार के अतराफ में सफाई का जायज़ा लिया, जबकि मॉडल बाजार हरबंसपुरा और टाउनशिप में अशियाए खरोनोश की कीमतों और म्यार को भी चेक किया। DC लाहौर मोहम्मद अली ने असिस्टेंट कमिश्नर मॉडल टाउन सोनिया सदफ के हमरा टाउनशिप मॉडल बाजार में अशिया खरोनोश का जायजा लिया और फारूक कैश एंड कैरी में दालों के पैकेट का कम वजन और आटे की अदम दस्तयाबी पर बरहमी का इजहार किया। DC लाहौर ने ओल्ड एज होम में रिहाइश पजीर अफराद से भी मुलाकात की और उनमें तहाइफ तकसीम किए। DC लाहौर ने टाउनशिप में इंसदादे डेंगी मुहिम का भी जायजा लिया और रिहायशियों से डेंगी सर्विलेंस से मुतल्लिक दरियाफ्त किया। DC लाहौर ने AC शालीमार इमरान सफदर के हमरा मॉडल बाजार हरबंसपुरा का दौरा किया। DC लाहौर मोहम्मद अली ने घी और दालों के स्टॉल्स का जायजा लिया और कीमतों के बारे में दरियाफ्त किया। DC ने दुकानदारों को सरकारी रेट लिस्ट के मुताबिक अशिया की फरोख्त की हिदायत की। कैमरामैन इफ्तिखार अहमद के साथ राव दिलशाद, सिटी 42। 5 साल के बच्चों को भी कोरोना से बचाव की वैक्सीन लगाने का फैसला। 5 से 12 साल तक के बच्चों को कोरोना से बचाव के इंजेक्शन लगाने की मुहिम आज से शुरू होगी। 19,64,000 बच्चों को हिफाजती इंजेक्शन लगाए जाएंगे। DC मोहम्मद अली ने बच्चों को कोरोना वैक्सीन लगाने के हवाले से महकमे हेल्थ को आज शाम तक तमाम तैयारियां मुकम्मल करने की हदायत दी। कोरोना वैक्सीनेशन मुहिम 19 सितंबर से 24 सितंबर तक जारी रहेगी। शहर के कम उम्र बच्चों को वैक्सीन लगाने के लिए 210 टीमें तश्कील दी गई। 443 मुलाजमीन मुहिम की निगरानी करेंगे। मजमूई तौर पर महकमे सेहत के 12,000 एहलकार मुहिम में हिस्सा लेंगे। 175 डॉक्टर्स भी फील्ड में टीमों के हमरा होंगे, जबकि हर बच्चे को 0.2 मिलीलीटर की डोज लगाई जाएगी। टीम्स सरकारी निजी स्कूलों में भी जाकर बच्चों को कोरोना वायरस से बचाव के हिफाजती इंजेक्शन लगाएंगी। DC का कहना है कि वालिदैन अपने बच्चों को बिला खौफ व खतर इंजेक्शन लगवाएं। इंजेक्शन के कोई मनफी असरात नहीं। बाज़ ममालिक में 6 माह तक के बच्चों को भी हिफाजती इंजेक्शन लगाए जा रहे हैं। मुस्लिम लीग नून के रहनुमा सैफ अल मलूक खोखर की कारकुनों से मीटिंग। कहा कि सैलाब ने बड़े पैमाने पर तबाही मचाई है, जबकि फ्लड रिलीफ भी पहुंचाया जा रहा है। मुस्लिम लीग नून के रहनुमा सैफ अल मलूक खोखर ने जौहर टाउन में लीगी कारकुनों से मीटिंग की। इस मौके पर उन्होंने कहा कि हल्के की आवाम के साथ राबते में हैं। कोशिश है कि आवाम के बुनियादी मसाइल को तरजीही बुनियादों पर हल किया जाए। सैलाब बड़े पैमाने पर लोगों को शदीद मुतासर कर रहा है, उनकी मदद करेंगे। इस मौके पर सैयद मुअज्जम हशमत शाह, जबकि साबिक वाइस चेयरमैन चौधरी बशारत, डॉक्टर हुसैन शहजाद, चौधरी रिजवान अली समेत दीगर भी मौजूद थे। नेशनल हिस्ट्री म्यूजियम के ज़ेर एहतमाम पाकिस्तान क्रिकेट की 75 साला तारीख पर सेमिनार का इनेकाद हुआ। साबिक फास्ट बॉलर आकिब जावेद और चीफ एग्जीक्यूटिव लाहौर कलंदर आतिफ राना बतौर मेहमान खुसूसी शरीक हुए। पाकिस्तान क्रिकेट के 75 साल पूरे होने पर नेशनल हिस्ट्री म्यूजियम में सेमिनार का इनेकाद किया गया। 92 वर्ल्ड कप के फातेह रुकन साबिक फास्ट बॉलर आकिब जावेद और CEO लाहौर कलंदर आतिफ राना ने खुसूसी शिरकत की। हेड कोच लाहौर कलंदर आकिब जावेद ने कौमी क्रिकेट टीम के उतार चढ़ाव पर अपनी आरा पेश की। उन्होंने कहा कि शाहीन शाह अफरीदी कौमी टीम का असासा है, इन्हें अपनी फिटनेस पर तवज्जो देना होगी। ऐसे फास्ट बॉलर्स जो है वो दुनिया में बहुत कम पैदा होते हैं, तो वो हमारे लिए बहुत बड़ा असासा है। और उनको मेरा भी यही मशवरा होगा कि एक वर्ल्ड कप जो है ना, ये ना भी खेले तो शाहीन की ज़्यादा वैल्यू है वर्ल्ड कप से। CEO लाहौर कलंदर आतिफ राना ने कहा कि पाकिस्तान क्रिकेट में PSL बेहतरीन इजाफा है। लाहौर कलंदर क्रिकेट के फरोग के लिए अपना हिस्सा डाल रही है।
میں سمجھتا ہوں کہ پی سی بی جس طرح کام کر رہا ہے اور اب تو پی سی بی کے ساتھ لاہور قلندر جیسا انسٹیٹیوشن بھی یہ کام کر رہا ہے، تو انشاءاللہ آنے والے دنوں میں پاکستان کے ہائیز ہی ہائیز ہوں گے، لو ہونے مشکل ہے۔ کریٹو مینیجر NHM علینا ناصر کا کہنا تھا کہ ایونٹ کا مقصد کرکٹ میں پاکستان کی 75 سالہ تاریخ میں اتار چڑھاؤ اور فتوحات کو یاد کرنا تھا۔ پاکستان نے ابھی 75 ایئرز آف انڈیپینڈنس کمپلیٹ کیے ہیں، تو جو ہمارا میوزیم ہے وہ چاہ رہا ہے کہ کچھ ایسے سیریز آف پروگرامس کیا جائیں میوزیم پہ جس میں آپ پاکستان کی ہسٹری اور کلچر کو کور کرو، اور یہ ہم سب کو پتہ ہے کہ کرکٹ جو ہے وہ پاکستان کی ہسٹری کا ایک بہت ہی امپورٹنٹ ایونٹ اسپورٹنگ پارٹ ہے، مطلب کہ ہماری ہسٹری کا، ہمارے کلچر کا، اس کو بہت زیادہ لوگ مانتے ہیں اور فالو کرتے ہیں، تو اسی کو مد نظر رکھتے ہوئے ہم نے یہ ایونٹ جو ہے وہ کیوریٹ کیا تاکہ لوگ آئیں اور کرکٹ جو ہے اس کے ہائیز اینڈ لوز جو پچھلے 75 ایئرز میں ہم نے دیکھے ہیں اور آج اس کے جو کرنٹ سینیریو ہے اس کو آ کے اس کے بارے میں سنیں اور سوال جواب کریں اور وہ کرکٹ کے بارے میں اور زیادہ جان سکیں۔ سیمینار میں شرکا نے کرکٹ سے متعلق سوالات کیے اور سابق کرکٹر عاقب جاوید کے ساتھ تصاویریں بھی بنوائیں۔ کیمرہ مین وسیم نثار کے ہمراہ سمرہ فاطمہ، سٹی 42۔ لاہور جم خانہ کے غلام حیدر نے 39واں گورنرز کپ گولف ٹورنامنٹ جیت لیا۔ گورنر پنجاب علی الرحمان نے کھلاڑیوں میں انعامات تقسیم کیے۔ لاہور جم خانہ گولف کورس میں 4 روز تک جاری رہنے والے ٹورنامنٹ میں 351 کھلاڑیوں نے حصہ لیا، جس میں جم خانہ کلب کے غلام حیدر نے کامیابی سمیٹی۔ راولپنڈی کے احمد ابراہیم دوسرے اور عبداللہ فاروقی تیسرے نمبر پر رہے۔ عثمان اکرم شاہی نے 69 گراس سکور کے ساتھ بہترین گراس راؤنڈ سکور کا ایوارڈ حاصل کیا۔ جونیئر گرلز میں ماہنور سید، جونیئر بوائز نیٹ میں محمد افنان اور گراس میں یحییٰ احسان کامیاب ہوئے۔ لیڈیز نیٹ میں بشرا فاطمہ، گراس میں سنیہا اسامہ، ویٹرز نیٹ میں کرنل محمد حاضر اور گراس میں جاوید اخان نے فتح سمیٹی۔ سینئر نیٹ میں عاصم ٹوانا اور گراس میں شفیق بھٹی، ایمیچر گراس میں سلمان جہانگیر نے کامیابی حاصل کی۔ گورنر پنجاب ولی الرحمان نے کھلاڑیوں میں انعامات تقسیم کیے۔ اس موقع پر انہوں نے کہا کہ کھیلوں کے فروغ سے معاشرے میں برداشت کا جذبہ پروان چڑھے گا۔ اسپورٹس ہم سب کے لیے بہت اہم ہے، کمپیٹ کرنے کا، پیشن پیدا کرنے کا، آگے بڑھنے کا نہ صرف ذریعہ بنتی ہے بلکہ اچھی صحت کے لیے اور اچھے اسپورٹس مین اسپرٹ کے لیے بہت ضروری ہے۔ تقریب سے خطاب کے دوران گورنر پنجاب نے شرکاء سے اصلاح متاثرین کی امداد کے لیے بڑھ چڑھ کر حصہ لینے کی اپیل بھی کی۔ کیمرہ مین محمد ندیم کے ساتھ حافظ شہباز علی، سٹی 42۔ علی رضا اینڈ عادل کرکٹ ٹورنامنٹ مسلم لیگ نون کے رہنماؤں نے انعامات تقسیم کیے۔ علی پرویز ملک کہتے ہیں کہ مسلم لیگ نون کھیلوں کے میدان آباد رکھنے کے لیے ہر سطح پر اقدامات اٹھائے گی۔ علی رضا اینڈ عادل کرکٹ ٹورنامنٹ کا انعقاد ٹاؤن شپ میں کیا گیا۔ MNA علی پرویز ملک، MP رمضان بھٹی نے خصوصی طور پر شرکت کی۔ اس موقع پر علی پرویز ملک نے کہا کہ محلے میں کرکٹ ٹورنامنٹ کا انعقاد خوش آئند ہے، مثبت تفریح کے مواقع ملتے ہیں۔ رمضان صدیق بھٹی نے کہا کہ نون لیگ نے ہمیشہ سپورٹس کی بہتری کے لیے کام کیا۔ اس موقع پر سابق چیئرمین اجمل ہاشمی، چیئرمین ضیاء کالونی حبیب اللہ بھٹی، راشد قریشی، وائس چیئرمین تاجر بورڈ رانا سلیم نے شرکت کی، جبکہ نوید الرحمان صدر ٹاؤن شپ مارکیٹ زاہد کریم، رمضان قادری صدر صرافہ مارکیٹ خرم بٹ، مرزا ریحان بیگ اور دیگر بھی شریک ہوئے۔ لاہور جم خانہ کرکٹ کلب کے زیر اہتمام ایج گروپ سمر کیمپ اختتام پذیر ہوا، جبکہ کیمپ میں 60 بچوں نے تربیت حاصل کی۔ باغ جناح کرکٹ گراؤنڈ پر 3 ماہ جاری رہنے والے کیمپ میں 8 سے 18 سال تک کی عمر کے بچوں کی تربیت دی گئی۔ کیمپ کے اختتام پر 4 ٹیمیں بنا کر میچز کروائے گئے۔ لاہور جم خانہ ٹائیگر اور لاہور جم خانہ ایگلز کی ٹیموں کے درمیان آخری میچ کھیلا گیا۔ کیمپ کے آخری میچ پر کنوینر سپورٹس لاہور جم خانہ کلب واجد عزیز، جسٹس شاہد جمیل، بیرسٹر حارث رمضان، اسد زمان خان، علی کاظمی شریک ہوئے۔ کیمپ کے اختتام پر اچھی کارکردگی دکھانے والے کھلاڑیوں میں انعامات بھی تقسیم کیے گئے۔ ایگزیکٹو سپر لیگ کرکٹ کی ٹرافی کی رونمائی کر دی گئی ہے۔ لیگ میں ریلوے، FBR، زمین.com سمیت 9 ٹیمیں حصہ لے رہی ہیں۔ شیرٹن ہوٹل میں ایگزیکٹو سپر لیگ ٹرافی کی تقریب رونمائی میں چیئرمین لیگ انجمن شہزاد، صدر کاشف بٹ، ذیشان زیدی سمیت دیگر شخصیات نے شرکت کی۔ ریلوے، FBR، آڈیٹر جنرل ڈپارٹمنٹ، NTDC، الباریو، اورینٹ، شوپستان، نیٹسویل اور زمین.com کی ٹیموں کے کپتان بھی شریک ہوئے۔ چیئرمین ایگزیکٹو سپر لیگ انجم شہزاد کا کہنا تھا کہ 1 اکتوبر سے شروع ہونے والی سپر لیگ میں 9 کرکٹ ٹیمیں حصہ لے رہی ہیں۔ ٹیموں کے مابین 30 میچز کھیلے جائیں گے۔ میچز ریلوے اسٹیڈیم گھڑی شاہو، ریلوے گریفن گراؤنڈ اور ماڈل ٹاؤن کرکٹ اسٹیڈیم میں کھیلے جائیں گے۔ 6 نومبر کو ایگزیکٹو سپر لیگ کا فائنل میچ کا انعقاد کیا جائے گا۔ زمین.com کی جانب سے بیچ ریزارٹ بائی آئیکن کی لانچنگ تقریب اور پراپرٹی سیلز ایونٹ کا انعقاد کیا گیا۔ زمین.com نے پراپرٹی سیلز ایونٹ میں 35 سے زائد منصوبے نمائش کے لیے پیش کیے۔
پاکستان کے سب سے بڑے ریل اسٹیٹ ادارے کی جانب سے پراپرٹی سیل ایونٹ اور بیچ ریزورٹ بائی آئیکن کی لانچنگ تقریب پی سی ہوٹل میں ہوئی۔ زمین.com کے سینئر عہدیداران نے کیک کاٹا۔ ایونٹ میں پیش کردہ منصوبوں کی مارکیٹنگ اوور سیلز کے حقوق صرف زمین.com کو حاصل ہیں۔ اس موقع پر سینئر ڈائریکٹر سیلز چودھری لائق افتخار نے کہا، اس پروجیکٹ جیسی لوکیشن کسی اور پروجیکٹ کی نہیں ہے۔ ابھی جو پروجیکٹ لانچ کر رہے ہیں یہ جول ان دا کراؤن ہے ان دا آئیکن گروپ، بہت بڑا والیوم ہے اور لوکیشن نو میچ لوکیشن اٹ از ان دا سینٹر ان دا نیو سی بی ڈی آف لاہور فرام ویئر یو کین ایکسیس آل دا میجر ایریاز، ٹاک اباؤٹ دا یونیورسٹی، ٹاک اباؤٹ دا کالجز، ٹاک اباؤٹ دا ہاسپٹلز اینڈ ٹاک اباؤٹ دا موٹر وے اور دا رنگ روڈ اینڈ دا ایئرپورٹ ایز ویل۔ پراپرٹی سیل ایونٹ میں بیچ ریزورٹ پروجیکٹ کے ڈائریکٹر محمد آفان نے کہا کہ اس پروجیکٹ میں آرٹیفیشل بیچ بنایا گیا ہے، ہر طرح کی سہولیات فراہم کی گئی ہیں۔ اس پروجیکٹ کی خاص بات یہ ہے کہ آرٹیفیشل بیچ اس کے اندر دیا گیا اور اتنے اس کے اٹریکٹیو اور لوکریٹو پیمنٹس پلان ہے 5 سال اور 10 سال کے اندر، جس کے اندر ہم نے پوزیشنز کو میک شور کرنا ہے کہ وہ 3.5 سے 4 سال میں ہم لوگوں کو پوزیشن جو ہے نا ہینڈ اوور کر دیں۔ زمین.com کی سیلز ٹیم نے پراپرٹی سیلز ایونٹ میں شرکاء کو مارکیٹ کی صورتحال سے آگاہ کیا۔ تحقیق پر مبنی اعداد و شمار پر مشتمل پریزنٹیشن کے ذریعے صارفین کو محفوظ سرمایہ کاری کے متعلق رہنمائی اور معلومات فراہم کی گئی۔ کیمرامین خالد محمود کے ہمراہ دلاور نیازی، سٹی 42۔ لاہور کے تاریخی وکٹوریہ گرلز اسکول موری گیٹ میں فوٹوگرافرز کے لیے ویڈنگ فوٹوگرافی ورکشاپ کا اہتمام کیا گیا۔ ورکشاپ میں 100 سے زائد فوٹوگرافی کے شوقین افراد نے شرکت کی۔ وکٹوریہ گرلز ہائی اسکول موری گیٹ میں ویڈنگ فوٹوگرافی ورکشاپ کا اہتمام کیا گیا، جس میں شرکاء کو برائڈل فوٹوگرافی سے متعلق آگاہی فراہم کی گئی۔ اس ورکشاپ سے آپ کو پتہ چلتا ہے کہ آپ نے مارکیٹ میں اپنے آپ کو یوٹیلائز کیسے کرنا ہے، مارکیٹ میں اپنے اسکلز کو شوکیس کیسے کرنا ہے، اپنے کلائنٹس کیسے لے کے آنے ہیں اور آپ نے اپنے کام کو ایک نیکسٹ لیول پہ کیسے لے کے جانا ہے۔ ہم نے بہت کچھ سیکھا ہے اس میں ہم نے ڈفرینٹ اینگلز اور کلائنٹ کی ریکوائرمنٹس، کلائنٹ کی بجٹ ڈسکس کرنا، اس سے پراپر کانٹریکٹس وغیرہ لینا۔ 100 سے زائد فوٹوگرافرز نے ورکشاپ میں حصہ لیا۔ ورکشاپ میں فوٹوگرافرز کو لائٹ مینیج کرنے، کلائنٹ ڈیلنگ اور دیگر اہم معلومات فراہم کی گئی۔ فوٹوگرافی کے شوقین افراد کا کہنا تھا کہ ورکشاپ کے ذریعے انہیں بہت سی نئی چیزیں سیکھنے کو ملی ہیں۔ جو بگنرز کے لیے یہ بہت اچھا پلیٹ فارم ہے کہ وہ آگے آئیں، اپنا کام دکھائیں اور جو ان کو سیکھنا ہے وہ سیکھیں۔ آج کی ورکشاپ سے جو ہے وہ ہمیں بہت جو ہے وہ ٹپس ملی ہیں اور ایسی ورکشاپ جو ہے وہ ہوتی رہنی چاہیے، اور جو کچھ جو ہے وہ ویڈنگ میں کچھ ایسی ٹپس ہوتی ہیں جو ہمیں اپلائی کرنے چاہیے، وہ یہاں پہ آ کے ہم نے جو ہے وہ بہت چیزیں سیکھی ہیں۔ ویڈنگ فوٹوگرافی ایک فن ہے جس کے ذریعے شادی کی تقریبات کو بہترین انداز میں محفوظ کیا جا سکتا ہے۔ فوٹوگرافرز نے ورکشاپ کا انعقاد خوش آئند قرار دیا ہے۔ ایسی ورکشاپس کے ذریعے فوٹوگرافرز کو اپنی پیشہ ورانہ مہارتوں میں نکھار لانے کا موقع ملے گا۔ کیمرامین سید مراج کے ہمراہ کومل اسلم، لاہور۔ فردوس مارکیٹ میں قائم چائنیز فوڈ ڈھابے کے ہر طرف چرچے ہونے لگے۔ کھابوں کے شوقین افراد سستے اور لذیذ چائنیز فوڈ سے لطف اندوز ہونے کے لیے فردوس مارکیٹ کا رخ کرنے لگے۔ فردوس مارکیٹ میں قائم چائنیز فوڈ ڈھابے کی مقبولیت میں دن بدن اضافہ ہونے لگا۔ شہریوں کی بڑی تعداد سستے اور معیاری چائنیز فوڈ کے لیے چائنیز فوڈ ڈھابے کا رخ کرتے ہیں۔ چائنیز فوڈ ڈھابے کے اونر کا کہنا ہے کہ لاہوریے چائنیز فوڈ کے بھی شوقین ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ شہریوں کے لیے معیاری اور مناسب قیمت میں چائنیز کھانے فراہم کیے جا رہے ہیں۔ چائنیز کھانے جو ہے نا بڑے ریسٹورینٹ میں ملے گا آپ کو کھانے کے لیے، تو اسٹریٹ فوڈ بہت کم ہی ملے گا، تو ہم نے یہ اس لیے اسٹارٹ کیا کہ یار چلو ہم جیسے لوگ بھی کھائیں، چائنیز تھوڑا سا مہنگا ہو تو ہم اس لیے ہم تھوڑا افورڈ کر سکے، غریب لوگ بھی۔ چائنیز فوڈ ڈھابے پر آئے شہری کہتے ہیں کہ لاہور میں بیشتر مقامات پر چائنیز فوڈز دستیاب ہیں، لیکن یہاں کے کھانوں کا معیار اور ذائقہ لاجواب ہے۔ ان کے چائنیز کھانے بہت اچھے ہیں، پرائز بھی بہت اچھے ہیں، ان کا ٹیسٹ بہت اچھا، بہت اعلیٰ ہے، بہت لوگ آتے ہیں یہاں کھانے کے لیے۔ چائنیز فوڈ ڈھابے انتظامیہ کا کہنا ہے کہ شہر کے تمام علاقوں میں چائنیز فوڈ ڈیلیور کرنے کی سہولت بھی فراہم کی جا رہی ہے۔ کیمرامین غلام مصطفیٰ کے ساتھ عبداللہ معروف، سٹی 42۔ پنجابی مزاحیہ فلم ماندہ لاڈلا کا سنے اسٹار میں سکریننگ شو ہوا۔ فلم کی کاسٹ میں شامل نسیم وکی نے بھی شو میں شرکت کی۔ سنے اسٹار زینوا مال میں سنیما میں کامیڈی فلم ماندہ لاڈلا کا سکریننگ شو کا انعقاد کیا گیا، جس میں شائقین کی بڑی تعداد شریک ہوئی۔ اداکار نسیم سکریننگ شو میں خصوصی طور پر شرکت کی، جبکہ شائقین کی جانب سے پاکستانی فنکاروں کی اداکاری کو خوب سراہا گیا۔ بھارتی پنجابی فلم میں نسیم وکی کے ساتھ ساتھ افتخار ٹھاکر اور کیسر پیا نے بھی مرکزی کردار نبھایا اور فلم کی عکس بندی لندن میں کی گئی ہے۔
इसी के साथ ही न्यूज़ बुलेटिन से फिल वक्त इतना।